बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सुबह सवेरे पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट अमर मलिक। खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल, खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल, जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। व्यूअर्स, आज 6 सितंबर का दिन है और 6 सितंबर जैसे कि आप जानते हैं डिफेंस डे कहलाता है, यौम दिफा कहलाता है और ये दिन बहुत ही ख़ास है। अगर इस दिन की खासियत की बात की जाए तो ये हमारे लिए, हमारी आर्मी के लिए, हमारी फोर्सेस के लिए बहुत ज़्यादा यादगार डे है और ख़ास दिन भी है। वैसे तो हमारी आर्मी के लिए या हमारी फोर्सेस के लिए हर दिन ही ख़ास होता है, क्योंकि हमारे जवान देखा जाए तो सरहदों पे हमारे मुल्क की हिफाजत करने के लिए हर टाइम पे मौजूद होते हैं, वहाँ पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं और अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे होते हैं, ताकि हम लोग जितनी बाकी भी यहाँ के हमारे मुल्क के बाशिंदे हैं वो अपनी ज़िंदगी खैर व आफियत के साथ सुख की चैन की नींद सो सकें। व्यूअर्स, हमारी आर्मी है तो हम हैं, ये बात हम कहीं नहीं भूल सकते और इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए आज का हम जो टॉपिक है यौम दिफा, इसके बारे में बात करेंगे। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो भी माशाल्लाह से फोर्सेस से उनका लिंक है। जो मेरे साथ मेरे पहले गेस्ट हैं मेजर अयाज़, इनका अगर तारुफ करवाती चलूँ तो ये रिटायर्ड हैं पाक आर्मी से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है। मेरे साथ इसके अलावा मेरे सेकंड गेस्ट एयर कमांडोज हैं मोहम्मद यूनुस साहब, जो हैं ये एयर फोर्स से हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, सबसे पहले तो आज का दिन आप जानते हैं कि तारीख में बहुत ज़्यादा अहमियत का आमिल है और बहुत ही ज़बरदस्त दिन है, ख़ासियत भी रखता है। तो 6 सितंबर के हवाले से आपकी क्या राय है? इस तारीख़ी दिन के हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू अम्बर फॉर इनवाइटिंग मी। 6 सितंबर की आपने बात की। 6 सितंबर वाज द फर्स्ट डे, आप कह लें कि हमारा जो दुश्मन है अक्रॉस द बॉर्डर इंडिया, उसने तो डे फर्स्ट से पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट नहीं किया और उसके बाद फ्रॉम टाइम टू टाइम उन्होंने सोन आफ्टर द इंडिपेंडेंस, जिसे आप कहते हैं कि 1948 में उन्होंने एग्रेशन की। उसके बाद जैसे भी उनको मौका मिलता था इंटरनेशनल लेवल के ऊपर और पाकिस्तान के अंदर इंटरनल जो हैं हालात ख़राब करने में उनका बहुत ज़्यादा वो था। वो पाकिस्तान को उनका जिस तरह वो प्रोफेस कर रहे थे कि पाकिस्तान वुड नॉट एग्जिस्ट, ये तो चंद दिनों की बात है, उसके बाद ये क्रैश कर जाएगा। लेकिन उनकी जो है तवक्कुआत के बरक्स पाकिस्तानी कौम ने एक रेजिलियंस दिखाई और रिजॉल्व दिखाया और उन्होंने स्क्रैच से अपने आप को बिल्ड अप किया और वो मतलब इतने जल्द ही वो अपने आप को इस लेवल पे ले आए कि वो दुश्मन को फील होना शुरू हो गया कि ये तो अगर इनको ऐसे जाने दिया गया तो ये शायद हमारे लिए मुश्किल क्रिएट कर दें फ्यूचर में। तो उन्होंने ऐसे ही इसी चीज़ को करते हुए उन्होंने 1965 में उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर रात की तारीकी में, वो कहते हैं बहुत, उन्होंने एक बुज़दिलाना पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया और जिसका रिस्पांस में फिर पाकिस्तानी कौम एज अ नेशन सारे इकट्ठे होकर उन्होंने उसको रिस्पॉन्ड किया। और जब ये 6 सितंबर की आप स्पेसिफिक बात करें तो 6 सितंबर वाज द डे जब लोगों ने अपने एक वो कहते हैं वर्ल्ड वार सेकंड के बाद ये चवंडा का वो जो था बॉर्डर था, वहाँ पे जी एक टैंक बैटल हुई। तो सेकंड वर्ल्ड वार के बाद वो कहते हैं इट वाज द बिगेस्ट बैटल जो इंडिया और पाकिस्तान का। तो वो इंडिया के जो टैंकों का एक कब्रिस्तान उसको कहा जाता है। तो उसमें आर्मी का रिजल्ट तो था ही, आर्मी वाले तो कर ही रहे थे, लेकिन जो हमारी कौम थी वो भी साथ बिल्कुल सी सप्लाई दीवार की तरफ भी ऑल वर यूनाइटेड। तो एक आप देखें उन दिनों में अगर पुरानी आप कहीं से आपको क्लिपिंग्स मिले हैं या पुराने न्यूज़पेपर्स आपको मिले उस टाइम पे, तो वो लोग एक लाइनें बना के अभी यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेस में वो ब्लड के लिए खड़े होते थे, औरतें अपना जेवर बेच रही थी और सारा कुछ डोनेट कर रहे थे फॉर द कॉज ऑफ वॉर कि जी ये हमारा हमारे मुल्क के ऊपर कोई आंच ना आए। तो उस दिन वो ऐसा दिन था कि उस दिन लोगों ने अपने जिस्मों के साथ, मतलब उनकी टैंकों की तादाद बहुत ज़्यादा थी,
جی جی تو اس کو ہماری آرمی نے ٹیک آن کیا اور ان کو بہت نقصان پہنچایا، لیکن اس کے باوجود وہ ختم نہیں ہو رہی تھی. جو ہماری تعداد سے 3 گنا زیادہ تھی جی. ان کی تعداد. تو وہ لوگوں نے اپنے جسموں کے ساتھ بم باندھ کے وہ ٹینکوں کے سامنے لے. اتنا اسپرٹ تھا لوگوں میں. اور ہمارے جو ہیروز تھے 65 کے، اور بسائڈز دس آرمی کے سر آپ کو بتائیں گے کہ وہ ہماری جو ایئر فورس ہے انہوں نے بہت لیڈنگ رول پلے کیا اور انہوں نے ان کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا. یہ ڈیفینس اسٹیٹ ہمارے لیے ایک آپ کہہ لیں سمبل آف ریزسٹنس ہے. یہ 6 سپٹمبر یہ بس دی فرسٹ ڈے کہ جب اس کو ریئلائز ہوا ہے ان کو کہ پاکستان جو ہے اٹس ناٹ وہ جو اس کو کہتے ہیں نا ترن والا، وہ تو اردو میں یا پنجابی میں جو ایک ٹرم استعمال کی، یہ ایسے نہیں ہے ان کے ساتھ. اور اس کے بعد انہوں نے ریسٹرینٹ شو کی اور اس کے بعد ان کو احساس ہونا شروع ہو کہ پاکستان ایک نیشن ہے اور یہ اتنی آسانی سے زیر ہونے والی قوم نہیں ہے. آپ کی طرف آتے ہیں ایئر کمانڈرز محمد یونس صاحب. آپ ماشاءاللہ سے ایئر فورس میں رہے اور کافی آپ نے اپنی خدمات دی. تو آج کے دن کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بہت ہی خاص دن ہے تاریخ کے اندر. تو ایئر فورس کے حوالے سے، کیونکہ ایئر فورس بھی ہمیشہ آپ کو ہر جگہ پر نظر آیا، تو آپ بتائیں. فرسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو فار ہیونگ می ہیئر. تو اس کے بعد جس طرح آپ نے کہا کہ آج 6 ستمبر کا دن ہم پاکستانی قوم یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے مناتے ہیں. تو اگر اس کی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ میں تھوڑا سا جائیں قبل اس تک میں آپ کے سوال کی طرف آؤں. جیسا کہ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہمارا یہ پیارا ملک 14 اگست 1947 کو مارز وجود میں آیا، اور 14 اگست کے فوراً بعد یعنی کہ ایک دن کے بعد 15 اگست 1947 کو پاکستان ایئر فورس کا قیام عمل میں لایا گیا. اس سے آپ اس کی امپورٹنس کو بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں. اصل میں پاکستان ایئر فورس کو جس طریقے سے ہمارا پاکستان قائد اعظم اور علامہ اقبال کے خوابوں کی تعمیر کے بیک گراؤنڈ میں مارز وجود میں آیا تھا، تو رائٹ آفٹر 1947 13 اپریل 1948 کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے رائل ایئر فورس اکیڈمی رسال پور کا وزٹ کیا، اور وہاں پر انہوں نے ایک یادگار تقریر کی جس کا کچھ متن میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جس سے پاکستان ایئر فورس کی اہمیت اور قائد اعظم کے فرمان کے مطابق اس کو آگے لے کر چلنے کے لیے ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا. قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی تقریر میں فرمایا، A country without a strong air force is at the mercy of any aggressor. Pakistan must build her air force, which should be an efficient air force and second to none. So آنے والے سالوں میں اسی قائد اعظم کے فرمودات کے مطابق پاکستانی ایئر فورس نے اپنے آپ کو نئے تقاضوں کے مطابق ہم آہنگ کرنے کے لیے پوری جد و جہد کی. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے تقسیم پاکستان کے وقت پاکستان ایئر فورس کے حصے میں صرف چند لڑاکا طیارے آئے تھے، تو ہم نے پاکستان نے اسی چیز کو بھانپتے ہوئے امریکہ کے ساتھ سیٹو اور سینٹو جیسے معاہدے کیے. اس الائنس اور معاہدوں کے بعد پاکستان کو امریکن اکوپمنٹ ملا، جس میں F-86 سائبر طیارے اور اس کے بعد F-104 طیارے شامل ہیں. تو جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کے وجود میں آنے کے بعد پاکستان نے الائنس کے طور پہ امریکہ سے سیٹو اور سینٹو کے ایک معاہدے کیے جس میں ٹرکی بھی شامل تھا. تو اس معاہدے کے تحت پاکستان ایئر فورس کو کچھ طیارے ملے، جس میں کچھ F-86 سائبر طیارے شامل تھے،
اس کے علاوہ F-104 اسٹار فائٹر جہاز ہمیں امریکہ سے ملے تاکہ ہم اپنی پیس ٹائم کے اندر جنگی حکمت عملی کو ماڈرن طریقے سے یا ضروریات کے مطابق آگے لے کر چل سکیں۔ تو اسی سلسلے میں پاکستان بننے کے بعد جس طرح آپ کو پتہ ہے 1948 میں بھی انڈیا کے ساتھ ہمارے جنگ ہوئی، اور اس کے بعد 1965 تک ہم آتے ہیں تو اس میں بھی دشمن نے ہمیں کمزور سمجھتے ہوئے للکارا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم عددی لحاظ سے جو نومیریکل اسٹرینتھ تھی اس کے لحاظ سے ہماری ریشو، پاکستان ایئر فورس کے جہازوں کی ریشو انڈیا کے مقابلے میں 1:5 تھی، یعنی کہ ہمارے پاس ایک حصہ جہاز تھے اور انڈیا کے پاس 5 گنا زیادہ جہاز تھے۔ لیکن الحمدللہ پاکستان ایئر فورس نے پوری پاکستانی قوم کی دعاؤں اور ان کی سپورٹ کے ساتھ ایک سیسا پلائی دیوار کا رول ادا کرتے ہوئے دشمن کی 5 گنا ایئر فورس کو نہ صرف چیلنج کیا بلکہ ان کو 6 ستمبر اور 7 ستمبر کے دوران اتنی کاری ضرب اور نقصان پہنچایا کہ اس کے بعد انڈین ایئر فورس کے ایسے پاؤں لڑکھڑائے کہ انہوں نے بہت سارے طیارے انڈین ایئر فورس کے مختلف ایئر فیلڈ سے اڑانے سے انکار کر دیا۔ تو یہ صرف اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم تھا، ہمارے فضائی جو ہمارے پائلٹس تھے ان کی محنت اور قوم کی دعاؤں کا نتیجہ تھا کہ ہم نے اس یوم دفاع جس کا یاد میں ہم مناتے ہیں 1965 کی وار کے سلسلے میں نہ صرف دشمن کا مقابلہ کیا بلکہ ایک اقوام عالم کے اندر اپنا لوہا منوایا کہ پاکستان ایئر فورس دنیا کی بہترین ایئر فورس میں سے ایک ایئر فورس ہے اور اس کا دنیا میں ایک اہم مقام ہے۔ جب آپ کو پتہ ہے کہ آرمی یا فورسز کی کوئی بھی جاب دیکھی جائے تو اس کے اندر بہت زیادہ آپ کو سیکریفائسز کرنے پڑتے ہیں، بہت قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اس کے باوجود بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے اس فیلڈ کو کیوں چنا؟ جیسے آپ نے کہا کہ چیلنجز تو ڈیفینیٹلی جی اٹس فل آف چیلنجز، یہ لائف اتنی ایزی نہیں ہے، اٹس ویری ڈیفیکلٹ لائف، اور یہ جو آپ کا اٹس ناٹ سارٹ آف جاب، لوگ جس طرح کہتے ہیں نا کہ کیریئر ہم نے اسٹارٹ کرنا ہے تو ہم نے نوکری کرنی ہے، پیسے کمانے ہیں، تو اگر اس پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھیں گے تو ہارڈلی دیر از اینی منی ان دس فیلڈ۔ ہمارے جو کاؤنٹر پارٹس ہیں سول ایڈمنسٹریشن میں دیکھ لیں یا ایون سول لائف میں جو بزنسز وغیرہ کر رہے ہیں وہ ہینڈسملی اپنے آپ کو وہ اپنا سسٹین کرتے ہیں، اپنا پیسے ارن کر رہے ہیں، لیکن ہماری جو لائف ہے اٹس آپ کہہ لیں ایک آپ کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، آپ کے بلڈ میں وہ چیز ہوتی ہے۔ اگر میری بات کریں تو آئی ایم 3rd جنریشن ان دی فورسز، میرے دادا بھی آرمی میں تھے، میرے فادر بھی آرمی میں تھے، اور اس کے بعد میں نے بھی، تو مطلب ہے ہمارا تو یہ تھا کہ ہم نے جانا ہی فورسز، اور ڈیفینس پاکستان کو ڈیفینڈ کرنا، اپنے ملک کی حفاظت کرنا، اس سے بڑے آنر کی تو بات ہی کوئی نہیں۔ تو وہ میرے تو بچپن سے میرے کو شوق تھا۔ مجھے یاد ہے میں اسکول میں جب ہوتا تھا تو ہمارے ایک جو سلیبس کی بک میں یہ میجر طفیل شریف، ان کی ایک وہ تصویر ہوتی تھی اور ان کے اوپر ایک مضمون ہوتا تھا، اس میں انہوں نے ایک وہ پی کیپ سی پہنی ہوتی تھی، مجھے وہ بڑی انسپائر کرتی تھی۔ تو اس کو دیکھ کے اور ادروائز ویسے بھی اپنے فادر کو دیکھ کے اور سارا مجھے ایک شوق تھا کہ میں اسی فیلڈ کو جوائن کروں گا اور اپنے ملک کی حفاظت کروں گا۔ اور پھر مجھے پڑھنے کا، ریڈنگ کا بہت بچپن سے شوق تھا، تو میں ہسٹری، پاکستان کی ہسٹری اسپیشلی، اور یہ جو ہمارے ہیروز تھے خالد بن ولید اور اسلامک ہسٹریز، امیر حمزہ، حضرت علی رضی اللہ، ان کی جب میں پڑھتا تھا مجھے شوق ہوتا تھا کہ میں بھی جاؤں اور لڑوں، فائٹ کروں اپنے ملک کے لیے، اپنے دین کے لیے، اپنی قوم کے لیے۔
So that was actually feeling behind my joining the force. Yes, here I would like to define the role of Pakistan Air Force. There are three roles. One is primary, the other is secondary and tertiary role. Primary role जो पाकिस्तान एयर फोर्स का है, that is to defend the aerial frontier of Pakistan, यानी कि पाकिस्तान की फ़िज़ाई सरहदों की हिफाजत करना, either in peace time या war time, ठीक। और जो सेकेंडरी रोल है वो पाकिस्तान एयर फोर्स का वो ये है कि जो तीनों हमारी डिफेंस फोर्सेस हैं, पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान नेवी एंड पाकिस्तान एयर फोर्स, तो पाकिस्तान नेवी और पाकिस्तान आर्मी को एरियल सपोर्ट प्रोवाइड करना ड्यूरिंग पीस और वाइल ट्रेनिंग एंड डेफिनेटली ड्यूरिंग वॉर एज वेल। और जहाँ तक टेरिटरी रोल है पाकिस्तान एयर फोर्स का, दैट इज़ टू प्रोवाइड स्ट्रेटेजिक सप्लाईज whenever and anywhere required. तो इस सिलसिले में आपके सवाल की तरफ, इस बैकग्राउंड के साथ मैं आपके क्वेश्चन की तरफ आता हूँ। यस, मेरी सर्विस दौरान भी एटलीस्ट 2 ऐसे मौके हैं जिसमें मैंने रोल प्ले किया है ड्यूरिंग नेचुरल कैलेमिटी में। पहला जो वाक़या है वो 2005 का है, जिसमें पाकिस्तान में ज़ल्ज़ला आया और उस दौरान आई वाज पोस्टेड एट वन ऑफ द बेस ऑफ पाकिस्तान एयर फोर्स। मुसीबत की इस घड़ी में हमने मुल्क से भी और मुल्क से बाहर से भी बाय एयर बहुत सारी इमदाद रिसीव की, जिसमें मेडिकल, फूड सप्लाईज, राशंस एंड अदर टेंटेज इक्विपमेंट वो रिसीव किया। फिज़िकली उनको हमने स्टोर किया और एज़ पर द रिक्वायरमेंट उनकी डिस्ट्रीब्यूशन की वेयर एवर इट वाज नीडेड। तो इसके साथ साथ 2013 में आई वाज पोस्टेड एट वन ऑफ द एयरफोर्स बेस इन इंटीरियर सिंध। तो वहाँ पर उस साल में बहुत ज़्यादा सिंध में सैलाब की सूरत हाल का हमें सामना करना पड़ा। तो इंटीरियर सिंध का बहुत सारा इलाका वो बारिशों की वजह से और सैलाब की वजह से पानी में घिर गया। और उस दौरान भी हमने जो सामान था वो रिसीव किया बाय रोड और बाय एयर। तो दैट वाज थाउजेंड ऑफ टन्स ऑफ इक्विपमेंट वी रिसीव। फूड सप्लाईज भी उसमें थी, मेडिकल इक्विपमेंट भी था, मेडिकल मेडिसिन्स भी थी और राशन भी था। वो हमने बहुत बड़े वेयर हाउस के अंदर उसको राउंड द क्लॉक ये एक ऑपरेशन था, क्योंकि बहुत सारे लोग बेचारे they were direly needed the help। उस सिलसिले में हमने वो रिसीव करके इक्विपमेंट उनको प्रॉपर उसकी स्टॉकिंग की और उसको जो मुस्तहिक लोग थे उन तक पहुंचाया, जिसमें से बाय रोड भी हम ट्रकों में लोड करते थे और फार फ्लंग एरिया में पहुंचाते थे, और इसी तरीके से जो हेलीकॉप्टर के ज़रिए बहुत सारा राशन हमने ऐसी जगहों पर ड्रॉप किया, पहुंचाया मुस्तहिक सैलाब में घिरे हुए पाकिस्तानी और सिंध के अवाम को, जहां पर देयर वाज नो रोड कनेक्शन टू सप्लाई द इक्विपमेंट एंड फूड सप्लाई। तो वहाँ पर हमने हेलीकॉप्टर के ज़रिए ड्रॉप किया ये सारा सामान। और उसके साथ साथ इवन बहुत सारी जगह ऐसी थी जहाँ पर इक्का दुक्का घर होते थे, जहाँ पर बेचारे अकेले घर की छतों के ऊपर जो सैलाब से मुतासरा लोग सप्लाईज़ का इंतज़ार करते थे। तो उस जगहों पर हमने बोट के ज़रिए जो हमारी सप्लाईज़ थी उन तक पहुँचाया। तो ये 2 ऐसे मौके थे कि जो कि एटलीस्ट ड्यूरिंग माई सर्विस पाकिस्तान एयर फोर्स में रहते हुए
ہم نے مستحق لوگوں تک نیچرل کلیمٹی میں ہیلپ آؤٹ کیا۔ سر اب ہمارا اختتام کا وقت ہوا جاتا ہے، تو سر اینڈ میں آپ پیغام دے دیجیے موسٹلی ہمارے ینگسٹر کو اور آرمی کی طرف سے کچھ اگر کہنا چاہیں آپ۔ یہ پیغام بڑا سمپل سا ہے کہ پاکستان از اے ونڈرفل کنٹری۔ یہ ایک اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے جو ہمیں ملا، اور ہمارے فور فادرز نے اس کے لیے بہت ہی زیادہ قربانیاں دی۔ میرا پیغام اپنی عوام کے لیے، اپنے ساری ہم وطنوں کے لیے یہ ہے کہ اس ملک کی قدر کریں۔ اسپیشلی میں اپنے ینگسٹرز کو کہنا چاہتا ہوں، نوجوانوں کو، کہ اس ملک کی ایسنس کو پہچانیں کہ آزادی سے رہنا ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر آپ کو اس کی آزادی سے سمجھتے ہیں کہ آپ 14 اگست والے دن یا 23 مارچ والے دن آپ موٹر سائیکل کا وہ نکال کے سائلنسر کو آپ وہ دوڑاتے رہیں گے یا وہ باجے بجاتے رہیں گے، دیٹ از ناٹ اٹ۔ ایکچولی آپ کو اس کے لیے اپنے آپ کو، اس ملک کو آپ نے اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے۔ اور جس طرح آرم فورسز میں آپ ہی کے ہم عمر، آپ یونیورسٹیز میں، کالجز میں مائٹ بھی ایک خوشی ٹائم گزار رہے ہوں گے، لیکن وہ اپنے آپ کے لیے وہ اپنی لائف قربان کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ سب کو اسی ریزالو کے ساتھ اور اسی اسپرٹ کے ساتھ ملک کی حفاظت کے لیے یکجان ہو جانا چاہیے۔ کسی بھی آج کل جیسے وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ففتھ جنریشن، وہ ایک پولرائزیشن کا دور ہے، ففتھ جنریشن وارز ایک چل رہی ہے، ڈس انفارمیشن ہے، میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا، اس میں بہت ساری چیزیں غلط اور نیگیٹیولی پروجیکٹ کی جا رہی ہوتی ہیں، حالانکہ جس کا ان سب چیزوں کا حقیقت کے ساتھ دور دور کا تعلق نہیں ہوتا۔ تو آپ کو ملک کی قدر کرنی چاہیے، اپنے انسٹیٹیوشنس کی قدر کرنی چاہیے، اور اپنے آپ کو کسی بھی چیلنج کے لیے پیش کرنا چاہیے۔ سر مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کی ایئر فورس جو ہے وہ کہاں پر سٹینڈ کرتی ہے، اور پاکستان کی ایئر فورس کی کتنی قابلیت ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ پاکستان ایئر فورس کا مقام ایک پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا کی ایئر فورسز کے اندر ایک ممتاز مقام رکھتا ہے۔ تو اس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے دشمن کے جو رائٹر ہیں وہ بھی ہماری پاکستان ایئر فورس کی جو بہادری ہے، ہماری ایئر فورس کے جو ویلر ہے، اس کو بھی کمپلیمنٹ کر رہے ہیں، اس کو بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ تو اس پر ہمیں جتنا فخر کیا جائے اتنا کم ہے، اور انشاءاللہ پاکستان ایئر فورس رہتی دنیا تک اپنی قوم کو کبھی مایوس نہیں کرے گی۔ جب بھی خدا نخواستہ کڑا وقت آیا تو پاکستان ایئر فورس ہمیشہ کی طرح اپنے فرنٹیئرز کو، اپنے ایریل فرنٹیئرز کو حفاظت کے لیے ہمہ جہت، ہمہ وقت اور دن رات 24 گھنٹے تیار رہے گی انشاءاللہ۔ 6 ستمبر کی مناسبت سے someone says and I quote, the more you sweat in peace, the less you bleed in war. تو اس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ اگر ہم زمانہ امن میں جتنا زیادہ پسینہ بہائیں گے تو ہمیں جنگ کے دوران کم سے کم خون بہانا پڑے گا۔ تو اسی چیز کی کو آگے لیتے ہوئے میں پاکستانی عوام کو، نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ جو آج کل کے موجودہ معروضی حالات ہیں، جو کہ ٹیکنالوجیکلی، ایجوکیشنلی، سوشلی بہت ایڈوانسمنٹ کی طرف ہم جا چکے ہیں۔ تو جہاں پر ہم نے ایڈوانسمنٹ کی ہے ڈفرینٹ فیلڈز اینڈ اسفیئر آف لائف، تو اتنے ہی زیادہ چیلنجز کے لیے ہمیں ریڈی ہونا چاہیے، اور اگر ان چیلنجز سے نبرد آزما ہونا ہے تو ہمیں اپنی زندگی کے ہر ایک لمحے کو قیمتی جانتے ہوئے اس کی
ज़माने अमन में तैयारी करनी चाहिए, चाहे उसका शोबा किसी भी फील्ड से ताल्लुक़ है, किसी भी शोबे से ताल्लुक़ है, इससे कतई नज़र रहते हुए, क्योंकि अल्लामा इकबाल ने इसकी तर्जुमानी कुछ अशार में इस तरह की है कि नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। तो नौजवानों का अज़म भी पहाड़ों की चट्टानों से ज़्यादा मजबूत और आसमान की बुलंदियों से ज़्यादा बुलंद और दरियाओं की वसअत से ज़्यादा वसी होना चाहिए, क्योंकि मेरा नौजवानों का पैगाम यही है कि आज के नौजवान कल के एम आलम, कल के सरफराज रफ़ीकी शहीद और जितने भी हमारे शहदा हैं, चाहे उसका ताल्लुक़ पाकिस्तान आर्मी के साथ है, पाकिस्तान नेवी के साथ है, पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ है, हमें उसके लिए हम जहद, तरक्की, कोशिश और हत्तुल इम्कान अपनी कुर्बानी देनी पड़ेगी, ताकि ये हमारा अज़ीम मुल्क जो हमारे आबा व अजदाद ने अपनी बेशुमार कुर्बानियाँ देकर हासिल किया है, हम इस मुल्क की तरक्की के अंदर अपने आप को कंट्रीब्यूट कर सकें और इंशाअल्लाह ये मुल्क रहती दुनिया तक ता क़यामत आबाद रहेगा, शाद रहेगा और इंशाअल्लाह हम इसको इससे भी ज़्यादा आगे, वो जिस तरह कहा है कि सितारों से आगे जहाँ और भी हैं वहाँ तक इसको इंशाअल्लाह हम सब मिलजुल कर लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह। जी तो व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आज का शो हमारा आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। हमारे पास फोर्सेस से रिलेटेड दो पर्सनालिटीज़ बैठी थी जिनकी ज़ुबानी हमने फोर्सेस के हवाले से बहुत सारी बातें की। उम्मीद करती हूँ कि ये बातें आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़े की लगी होंगी। कमेंट्स और फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। मेरी और मेरी पूरी टीम की जानिब से वो लोग जो शहीद हो चुके हैं उनको भी खराज तहसीन पेश करते हैं और वो लोग जो इस वक्त भी सरहदों पर खड़े हैं, हमारे मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं और हमारे सुख चैन के लिए, तो उनको भी खराज तहसीन पेश किया जाता है। और आखिर में प्रोग्राम का एंड करने से पहले मैं ये कहूँगी कि हमारी फोर्सेस पाइंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। स्टे ब्लेस।